अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने और सुनने वालों को हम अपने चैनल माय नॉवल कलेक्शन पर खुशामदीद कहते हैं। चलते हैं इस नॉवल के एपिसोड नंबर 8 की तरफ, इसको रीड करते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए और जुड़े रहिए चैनल के साथ। कमरे में पहली नाइट बल्ब की रोशनी में जरखान को तो यही लगा था। उसने उसकी तरफ से करवट बदल ली। मान उसे लगा जैसे वो जाग रही है, मगर वो रुख मोड़े लेटा रहा। सुनिए, कांपता लहजा, धीमी आवाज, वो अनजाने में बीवियों वाला अंदाज अपना बैठी थी। जरखान के लबों पर एक बेसाख्ता मुस्कुराहट तर आई, जिसे छुपाते हुए उसने महरम की तरफ करवट बदली। जी सुनाइए। जरखान का अंदाज शरारती था, मगर वो समझ नहीं पाई। मैं नीचे सो जाऊं, फर्श पर? उसने डरते हुए पूछा। जरखान ने परेशानी से उसके मासूम दिलकश चेहरे को देखा। क्यों? उसने संजीदगी से पूछा। मुझे डर लग रहा है, महरम ने पलकें झुकाकर जवाब दिया। अब तो मैं रूम में ही हूँ, अब क्यों डर लग रहा है? वो उसके डरने पर मैं हैरान हुआ। महरम बताने में तसबस का शिकार हुई, फिर हिम्मत करके बोल पड़ी। आपसे ही तो डर लग रहा है। बड़ी सादगी से सच्चाई का मुजाहरा किया गया था। वो इजाज़त के लिए मुंतज़िर नज़रों से उसकी तरफ देख रही थी, चेहरे पर लहरा खौफ बड़ा वाज़ेह था। जरखान के लबों पर मुस्कुराहट आने को मचल रही थी, मगर उसने सख्ती से उसका गला घोंट दिया। मुझसे डरने की वजह जानते बूझते भी वो अनजान बन रहा था। बस मुझे डर लग रहा है, कहीं मैं रात को नींद में आपसे टकरा गई और आपने फिर से मुझे थप्पड़ मार दिया तो इस बार पक्का मेरा दांत टूट जाएगा। सुबह वाला अभी तक दर्द हो रहा है। उसने अपने दिल का खौफ बड़ी हिम्मत करके जरखान की गोश गुजार किया था। उसे हकीकतन अपने सुबह वाले रवैये के लिए अफसोस हुआ। जरखान ने नरम निगाहों से नीम अंधेरे में उसके फूले फूले नरम गाल देखे, या शायद एक गाल इस ज्यादा फूला हुआ था, सफ़ेद चादर में लिपटा। उसका गुलाब चेहरा जरखान से फकत एक हाथ के फासले पर था। लाओ दिखाओ तो। उसके फूले हुए रुखसार को छूते हुए वो उसके करीब हुआ। महरम तेजी से पीछे खिसकी, मगर वो तो पहले ही किनारे पर थी। इससे पहले कि वो नीचे गिरती, जरखान ने फिर से फुर्ती से उसकी नाजुक कमर को थामा था। महरम ने घबरा कर आंखें मीच ली, बिना उसकी तरफ देखे। जरखान ने साइड लैंप ऑन किया। इस लैंप की रोशनी में महरम का बेरिया चेहरा जरखान की निगाहों के बिल्कुल सामने बेहद करीब था। वो आंखें सख्ती से नीचे उसके हिस्सार में मुकीद थी। जरखान ने बहुत आहिस्तगी से उसका चेहरे के गिर्द लिपटी चादर का हिस्सार ढीला किया था। नतीजतन उसका चेहरा उसका चांद चेहरा सामने था। जरखान ने अपने हाथ की उंगलियों से उसके चेहरे का रुख बदला और सूजा सूजा सा रुखसार देखा, जिस पर उसने सुबह अपनी उंगलियों के निशान छोड़े थे। लैम्प की रोशनी में उसके गुलाबी चेहरे पर हल्का हल्का भूरा रवां वाज़ेह था। जरखान ने नरमी से उसकी गाल पर अपनी मजबूत उंगलियों का लम्स छोड़ा, शायद इस तकलीफ का मदावा करना चाह रहा था। उसकी सख्ती से बंद पलकें लरसने लगी। महरम। जरखान ने आहिस्तगी से उसे पुकारा। वो आंखें बंद किए साकित पड़ी रही, लब सख्ती से आपस में पेवस्त थे। महरम, आंखें खोलो, वो नरमी से कह रहा था। महरम ने हौले से पलकें वाह की। आई एम सॉरी महरम, आई एम रियली सॉरी फॉर दैट। उसके रुखसार को सहलाते हुए वो नरमी से कह रहा था। महरम को लगा जैसे उसने कुछ गलत सुना। अपने गाल पर उसका मीठा लम्स नाकाबिले यकीन सा लग रहा था। चाहे जरखान अब्बासी को देखते उसकी आंखें पूरी की पूरी खुल गई। वो फटी फटी आंखों से अपने बेहद करीब वो वजी चेहरा देख रही थी। वो चेहरा जिससे पहली मुलाकात में उसने आग की लपेटें निकलती देखी थी। आज ही तो मिला था वो उसे, और एक ही दिन में किस कदर करीब आ चुका था वो शख्स। लैम्प की रोशनी में उसकी चौपट खुली आंखों का रंग बड़ा सहर अंगेज लग रहा था। नोकदार पलकों का साया उसकी आंखों को मजीद निखार बख्श रहा था। महरम की आंखों में झांकते जरखान अब्बासी की साकित दिल में पहले हलचल हुई थी, जैसे ठहरी हुई झील में पहला पत्थर आ गिरा हो। वो वो घबरा कर उससे दूर हुआ था। पहली बार उसे लगा जैसे सीने में धड़कता गोश्त का पेवस्त लोथड़ा
جسے لوگ دل کہتے ہیں وہ دل جذبات رکھتا ہے۔ اس نے ایک بار پھر محرم کی طرف دیکھا جو سینے پر ہاتھ رکھے اپنی سانسیں ہموار کر رہی تھی۔ زرخان نے فوراً کروٹ بدل لی۔ شاید وہ وقتی طور پر ہوا تھا۔ اس نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی۔ اس کی طرف سے کروٹ بدلے وہ ایسے ہی لیٹا رہا اور پھر واقعی ہی وہ تھوڑی ہی دیر میں خود کو کمپوز کر چکا تھا۔ آپ نے بتایا نہیں میں نیچے سو جاؤں؟ محرم وہیں اٹکی تھی۔ زرخان پھر سے پلٹا، سرہانے رکھے ساتھ 8 کشنز اٹھائے اور انہیں اپنے اور محرم کے درمیان ایک لائن سے رکھ دیا۔ وہ تمہاری سائیڈ ہے اور یہ میری سائیڈ۔ اب تم مجھ سے بالکل نہیں ٹکرا سکتی نا اوکے۔ وہ بڑی مشکلوں سے لہجے کو نرم رکھ پایا تھا ورنہ حقیقتاً اب اس پر جھنجھلاہٹ طاری ہو رہی تھی۔ اوکے، محرم نے آہستگی سے کہا، سو جاؤ اب۔ کہہ کر وہ کروٹ بدل گیا۔ محرم نے ایک نظر نیم اندھیرے میں ڈوبے کمرے کو دیکھا۔ نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ فاطمہ کی کمی شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ ان کے بغیر اس نرم بستر پر نیند آنا محال تھا۔ وہ کروٹ بدل کر چپ چاپ تکیہ بھگونے لگی۔ میں آئے کم ان سر؟ دروازے کو ذرا سا کھول کر صرف منہ اندر کیے وہ شائستگی سے پوچھ رہی تھی۔ فون کان سے لگائے وہ شاید کسی سے بات کر رہا تھا۔ زمل منتظر نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ٹھیک ہے، میں 30 منٹ میں پہنچ رہا ہوں انشاءاللہ۔ جی میں نکل رہا ہوں بس، ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہتا وہ کال ڈسکنیکٹ کر گیا۔ پھر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ یس کم ان، نرمی سے جواب دیا گیا۔ دھیمی چال چلتی وہ اس کے سامنے چیئر پر آ بیٹھی۔ جی مس زمل۔ اس سوالیہ نظروں سے اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سر وہ آج کچھ زیادہ ورکنگ نہیں ہے۔ جو تھوڑی بہت ٹیلی ورکنگ تھی وہ میں کر چکی ہوں۔ ایکچولی آج میرا بھائی گھر آ رہا ہے تو میں چاہ رہی تھی کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا میں آج جلدی چلی جاؤں؟ زمل نے آہستگی سے کہا۔ شہباز حسن ہولے سے مسکرایا۔ زمل نے نگاہ جھکا لی۔ کل سنڈے ہے مس زمل، کل کا سارا دن آپ نے اپنے بھائی کے ساتھ ہی اسپینڈ کرنا ہے۔ ویسے بھی ڈیوٹی آف ہونے میں 3 گھنٹے ہیں ابھی۔ میں ذرا سائٹ پر جا رہا ہوں، گھنٹے تک واپس آ جاؤں گا۔ دین آپ کے پاس کرنے کے لیے بہت ورکنگ ہوگی بیکاز میں کمنگ منتھ کی کچھ ڈیلز ڈسکس کرنا چاہتا ہوں آپ سے، تو ابھی آپ گھر جانے کا سوچیے بھی مت۔ شہباز حسن نے رسانیت سے کہا۔ زمل کا منہ لٹک گیا۔ اس کی اترتی شکل دیکھ کر شہباز حسن کے لبوں پر تبسم بکھر گیا۔ بٹ سر کل تو زمل نے بتاتے بتاتے رکی۔ کیا کل؟ کیا کل بھی آنے کا ارادہ ہے آپ کا؟ سائٹ پر کام ہوگا ویسے آپ چاہیں تو آ سکتی ہیں۔ انداز غیر سنجیدہ تھا۔ نہیں سر، وہ کل کچھ لوگ مجھے دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں تو کل بھی سارا دن مصروف رہوں گی۔ میں اپنے بھائی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ نہیں کر پاؤں گی۔ پرسوں مجھے پھر سے آفس آیا کرنا پڑے گا، تو پلیز ابھی آپ مجھے جانے دیں۔ زمل نے سچائی کا مظاہرہ کیا جانے کی وہ اسے یہ بات بتا بیٹھی تھی۔ اس نے جھکی نگاہ اٹھا کر شہباز حسن کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ اسے امید تھی ابھی وہ کہے گا یہ تو بہت خوشی کی خبر ہے مس زمل۔ اوکے آپ جائیں، اینڈ بیسٹ آف لک فار ٹمارو۔ لیکن وہ تھوڑی پر ہاتھ رکھے چپ چاپ زمل کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ کیا ہوا سر؟ اس کو شعلوں کی نظر کر کے وہ بڑی سادگی سے پوچھ رہی تھی۔ سوچ رہا ہوں کہ آپ کو کل بھی آفس بلا لوں۔ لہجہ سرد تھا، انداز میں سنجیدگی تھی۔ کیا مطلب؟ ہمیشہ کی طرح وہ وہی سوال۔ مس زمل، ابھی آپ 4 دن پہلے ہی مجھ سے دعویٰ کر رہی تھی کہ جتنا عرصہ میں چاہوں اتنے عرصہ آپ میرے لیے کام کریں گی، اور ابھی آپ شادی کی بات کر رہی ہیں۔ آپ شادی نہیں کر سکتی مس زمل۔ بالکل نہیں کر سکتی۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا وہ زمل کا دل دھڑکا گیا تھا۔ مگر ابھی تو صرف دیکھنے آ رہے ہیں۔ انگلیاں چٹکاتے ہوئے وہ منمنائی۔ شہباز حسن کا دل کیا اسے وہیں کہیں قید کر لے تاکہ اسے کل دیکھنے کے لیے آنے والے لوگ نامراد ہی لوٹ جائیں۔ آئی ایم گیٹنگ لیٹ مس زمل، واپس آ کر بات ہوتی ہے آپ سے۔ ٹیبل پر سے اپنا موبائل اور گاڑی کی کیز اٹھاتے ہوئے وہ کھڑا ہوا۔ لیکن سر، زمل بھی اپنی چیئر سے اٹھ کھڑی ہوئی اور اس کے پیچھے لپکی۔ دروازے کی طرف بڑھتے اس کے قدم رکے تھے اور آہستگی سے پلٹا۔ زمل کو خود سے 2 قدم دور کھڑے دیکھ کر وہ ایک قدم اس کی طرف بڑھا۔ زمل نے اپنی سانس روک لی۔ دل کی دھڑکنوں نے یکدم شور مچایا تھا۔ آپ شادی نہیں کریں گی مس زمل؟ نہیں کریں گی مطلب نہیں کریں گی، اور اس کی وجہ
میرا وہ بھاری نقصان ہے جو آپ نے 4 دن پہلے کیا۔ از اٹ کلیئر؟ اس کی سبز آنکھوں میں جھانک کر وہ کہتا۔ زمل کو ہمیشہ کی طرح بے بس کر گیا تھا وہ جس سینس میں بات کر رہا تھا، دراصل زمل وہ بات سمجھنے سے قاصر تھی، وہ اپنے دل پر ہونے والی واردات کی بات کر رہا تھا، مگر زمل اس نقصان کو 7 لاکھ سے منسوب کر رہی تھی۔ جی جی سر، اس کی گلابی لب بمشکل ہلے تھے۔ گڈ، نرمی سے کہتا وہ پلٹ گیا۔ زمل نے بے بسی سے اس کی پشت کو گھورا، ایک تھکا ہوا آنسو رخسار پر پھیل کر چہرے کے گرد لپٹے دوپٹے میں جذب ہوا تھا۔